तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज, अस्पताल मुंतकिल, जरूरी मेडिकल टेस्ट किए गए। तर्जुमान बिलावल हाउस के मुताबिक आसिफ जरदारी की तबीयत अचानक नासाज हुई। बढ़ती महंगाई के खिलाफ वजीर आजम का एक्शन प्लान तैयार, अहम फैसले मुतवक्के। टाइगर फोर्स को भी टास्क सौंपने का इम्कान। जखीरा अंदोजों के खिलाफ रियासती वसाइल और हुकूमती इदारे मुतहर्रिक करने का फैसला। मुशावरत मुकम्मल कर ली गई। शेखुल हदीस मौलाना डॉक्टर आदिल खान की शहादत। तफ्तीशी हुकाम का दारुल उलूम का दौरा। दारुल उलूम में नमाज मगरिब अदा की। मुफ्ती तकी से मिले और रवाना हो गए। मौलाना आदिल की गाड़ी में कोई सिक्योरिटी गार्ड मौजूद न था। सिक्योरिटी गार्ड ने बयान रिकॉर्ड करा दिया। तफ्तीशी हुकाम ने दारुल उलूम में नस्ब कैमरों की फुटेज भी हासिल कर ली। शेखुल हदीस मौलाना डॉक्टर आदिल खान सुपुर्द खाक। नमाज जनाजा जामे फारूकिया में अदा की गई। सियासी और मजहबी जमातों के रहनुमाओं और मुतक़िदीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तदफीन जामे फारूकिया में वालिद मौलाना सलीमुल्लाह खान के पहलू में की गई। मौलाना आदिल खान की शहादत दुश्मनों की साजिश करार। चेयरमैन पाकिस्तान उलमाए काउंसिल मौलाना ताहिर अशरफी कहते हैं तशद्दुद फैलाने वाले इसराइल और भारत के एजेंट। उलमा पाकिस्तान के नजरियाती सरहदों के मुहाफिज हैं। सिंध हुकूमत को मौलाना आदिल को सिक्योरिटी फराहम करनी चाहिए थी। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की साजिशें जारी हैं। कुछ लोग इन साजिशों का हिस्सा बनकर मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। मुल्क की वहादत पारा पारा करने वाली कुव्वतों को शिकस्त होगी। ऑपोजिशन से मुल्क की तरक्की हस्ब नहीं हो रही। फवाद चौधरी कहते हैं ऑपोजिशन तहरीक में रियासत को दरपेश असल चैलेंज मजहब कार्ड के इस्तेमाल का है। तहरीक से फिरका वाराना कशीदगी में इजाफा होगा। तहरीक का पुरतशद्दुद होना बाइदस कयास नहीं। कोई भी संजीदा तज्जिया निगार इस तहरीक को इंतशार का इस्तिआरा ही समझेगा। नाहल सिलेक्टेड हुकूमत एक बोझ बन चुकी। हुकूमत जबरदस्ती अवाम पर मुसल्लत की गई। बिलावल भुट्टो जरदारी की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा 18 अक्टूबर को पीडीएम का जलसा अवामी रेफरेंडम साबित होगा। हुकूमत चोरी के वोटों से बनाई गई। बेरोजगारी, महंगाई, सिफारती तन्हाई और इक्तिसादी बदहाली को फरोग मिला। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के लिए मुस्लिम लीग नून के 18 उम्मीदवारों का ऐलान। कुछ हल्के खाली छोड़ दिए गए। गैर अहम अफराद को भी टिकट दे दिए गए। लीगी हुकूमत का खात्मा होते ही साबिक वुज़रा और अहम शख्सियात ने दीगर जमातों का रुख कर लिया। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन मुनसिफाना और शफाफ होने चाहिए। इंतखाबात में सबको आज़ादाना तौर पर हिस्सा लेने का मौका मिलना चाहिए। चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज इलाही से गिलगित बल्तिस्तान के निगरान वजीर आला मीर अफजल खान की मुलाकात। चौधरी बरादरान ने कहा गिलगित बल्तिस्तान सीपैक का गेट पे अहमियत नजरअंदाज नहीं की जा सकती। जीना मरना पाकिस्तान के साथ अफसोस गद्दारों में शामिल कर लिया गया। वजीर आजम आजाद कश्मीर राजा फारूक हैदर खान का शिकवा। कहते हैं एपीसी में सिर्फ आइन के मुताबिक मुल्क चलाने की बात हुई। हमारा मुस्तकबिल और किबला पाकिस्तान है। पाकिस्तान से वाबस्तगी और मजबूत होगी। अज़्म कमजोर नहीं होगा। ख्वाहिश है कि श्रीनगर में पाकिस्तान का परचम लहराऊं। मुस्लिम लीग नून के मुनहरिफ रुकन मियां जलील अहमद शरकपुरी कहते हैं 8 साल पीटीआई से ताल्लुक रहा। शहबाज शरीफ के पैगाम पर नून लीग की टिकट कबूल की। पार्टी के फैसलों से इख्तिलाफ करने का हक रखता हूं। नवाज शरीफ के दौर में इदारा मिनहाजुल कुरान पर हमला नहीं भूल सकते।
امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں فرعونی نظام آج بھی موجود، کون ہے جو اس زمانے کے ابو جہل کو چیلنج کرے؟ ہم اکیلے کچھ نہیں کر سکتے، مل کر جدوجہد کرنا ہوگی۔ مہنگائی بدامنی کے خلاف تحریکیں چلائیں گے، نااہل اور نالائق حکومت سے چھٹکارا حاصل کریں گے۔ وزیر دفاع پرویز خٹک کہتے ہیں اپوزیشن کے جلسے جلوسوں اور تحریک سے گھبرانے والے نہیں، جمہوریت کے دعوے دار کا اصل چہرہ سامنے آ چکا۔ مولانا فضل الرحمان نواز شریف اور آصف زرداری کے لیے احتجاجی تحریک شروع کر رہے ہیں۔ عوام نے مولانا کو مسترد کر کے اسمبلی سے باہر کیا۔ مولانا اسلام کے بجائے اسلام آباد کے لیے اپنی سیاست کر رہے ہیں۔ امیر حیدر ہوتی کہتے ہیں عوام کو تو احساس ہو گیا، اب سلیکٹرز کو بھی احساس ہونا چاہیے۔ ہماری یہ خواہش نہیں ہے کہ ایک حکمران آئے اور دوسرا جائے، صاف شفاف انتخابات یقینی بنانا ہوں گے، انتخابی ریفارمز کی ضرورت ہے۔ اسد عمر کہتے ہیں کورونا کیسز بڑھنے پر کراچی، اسلام آباد، آزاد کشمیر میں منی سمارٹ لاک ڈاؤن دوبارہ نافذ کیا گیا۔ کامیابی پہلے کی طرح عوام کے تعاون کے بغیر ناممکن ہے۔ اسلام آباد میں سیکٹر G11-2 اور G73 کے 2 سکول سیل کر دیے گئے، 32 ریسٹورنٹس، 47 دکانیں اور ایک ورکشاپ کو بھی سیل کر دیا گیا۔ رکن بلوچستان اسمبلی اور پارلیمانی سیکرٹری بشیر بشرا رند بھی کورونا وائرس میں مبتلا، خراب طبیعت پر اسپتال منتقل، ٹی بی معائنہ بھی کروایا جو کہ مثبت آ گیا، فوری امداد پر طبیعت اسمبلی ICU میں آبزرویشن پر ہے۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 12 مریضوں کا انتقال، اموات کی تعداد 6570 ہو گئی، مزید 666 افراد میں وائرس کی تشخیص، 3,18,932 مریض، 3,03,458 مریض صحتیاب، زیر علاج مریضوں کی تعداد 8,904 ہے۔ دنیا بھر میں کورونا سے 10,79,000 ہلاکتیں، 3,76,00,000 مریض، امریکہ میں 2,20,000، برازیل میں 1,50,000، میکسیکو میں 83,642، روس میں 22,600، بھارت میں 1,08,371، ترکی میں 8,778 اور سعودی عرب میں 5,018 اموات۔ اعجاز احمد چودھری کہتے ہیں مشکل وقت میں بھی عوام کا تحریک انصاف کے لیڈرشپ پر بھرپور اعتماد ہے۔ ملک میں باریاں لینے والی اپوزیشن جتنے مرضی جلسے کر لے، ہمارا فوکس پاکستان کو خوشحال بنانا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں مظالم کی نئی لہر، پاکستان کی شدید مذمت، عالمی برادری سے بھارتی بربریت کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق صورتحال بگڑ چکی، جنگی جرائم پر بھارت کا محاسبہ کیا جائے۔ بھارتی شہر کرناٹکا اور کیرالہ میں داعش کے کیمپ ہیں، رحمان ملک کا دعویٰ، کہتے ہیں مودی سرکار داعش کو مکمل سپورٹ کر رہی ہے، کیا یہ چیز فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کو نظر نہیں آ رہی؟ بھارت کو گرے لسٹ میں ڈالا جائے۔ کراچی 5 روز شدید گرمی کی لپیٹ میں رہے گا، محکمہ موسمیات کی پیشگوئی، خبردار کیا احتیاط کریں۔ شہر کا درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا، موسم خشک اور مطلع بالکل صاف رہے گا۔ بہاولپور کی تحصیلی اسمان میں کار درخت سے جا ٹکرائی، 4 افراد جاں بحق، 1 زخمی، جاں بحق ہونے والوں میں 1 بچہ اور 2 خواتین شامل۔ حادثہ کار کا ٹائر پھٹنے سے پیش آیا۔ آرمینیا نے آذربائیجان کے دوسرے بڑے شہر پر میزائل برسا دیے، 7 افراد جاں بحق، 33 زخمی ہو گئے۔ آذری وزیر خارجہ کہتے ہیں خلاف ورزیوں کا جواب دینے کا مکمل حق رکھتے ہیں۔ امریکی افواج کی واپسی پر کابل کو ممکنہ صورتحال کے لیے تیار رہنا ہوگا، افغان رہنما عبداللہ نے خبردار کر دیا، کہتے ہیں ماضی قریب کے فیصلوں کے منفی اثرات سے آگاہ ہے، مل کر اور امن کے ساتھ کام کرنا ذمہ داری ہے، اس لیے دوحہ مذاکرات جاری ہیں۔
पेरिस में 2 छोटे तैयारे आपस में टकरा गए, 5 अफराद हलाक। तैयारे टकराने की वजह मालूम ना हो सकी, तहकीकात जारी। अमेरिकी सदर ट्रंप का कोरोना को मुकम्मल शिकस्त देने का दावा, खुद को सेहतमंद करार दे दिया। तिब्बी अमले के मुताबिक वायरस फाल होने का कोई सबूत नहीं मिला। ट्रंप को मजीद आइसोलेशन में रहने की जरूरत नहीं। पाकिस्तान जिम्बाब्वे क्रिकेट शेड्यूल तब्दील, मेहमान टीम 20 अक्टूबर को इस्लामाबाद पहुंचेगी, 27 तारीख तक करंतना में गुजारेंगे। वनडे रावलपिंडी और T20 सीरीज लाहौर में खेली जाएगी। शाहिद खान अफरीदी विकेटों में तब्दीली के ख्वाहां, कहते हैं हमेशा से बैट्समैन के लिए मददगार विकेटें बनाई गईं। विकेट बाउंसी हो तो बैट्समैनों की अहलियत का अंदाजा होगा। खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जरूरी मेडिकल टेस्ट किए गए। तर्जुमान बिलावल हाउस के मुताबिक आसिफ अली जरदारी की तबीयत अचानक नासाज हुई। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज हो गई है और उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज, अस्पताल मुंतकिल, जरूरी मेडिकल टेस्ट किए गए। तर्जुमान बिलावल हाउस के मुताबिक आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज हुई है। आपको बताएं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज हुई है और उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। शेखुल हदीस मौलाना डॉक्टर आदिल खान की शहादत की तहकीकात के लिए तफ्तीशी हुकाम का दारुल उलूम का दौरा, सिक्योरिटी गार्ड ने बयान रिकॉर्ड करा दिया। तफ्तीशी टीम ने दारुल उलूम का दौरा किया, सिक्योरिटी गार्ड से मुलाकात की और पूछताछ की। सिक्योरिटी गार्ड ने बताया कि मौलाना आदिल खान नमाज मगरिब से कबल दारुल उलूम आए, नमाज मगरिब अदा की, मुफ्ती तकी से मिले और रवाना हो गए। मौलाना आदिल की गाड़ी में कोई सिक्योरिटी गार्ड मौजूद न था। तफ्तीशी हुकाम ने दारुल उलूम में नस्ब कैमरों की फुटेज भी हासिल कर ली है। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं नाहिल सिलेक्टेड हुकूमत एक बोझ बन चुकी, हुकूमत जबरदस्ती अवाम पर मुसल्लत की गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बयान में हुकूमत पर कड़ी तनकीद की और कहा हुकूमत चोरी के वोटों से बनाई गई, जिससे बेरोजगारी, महंगाई, सिफारती तन्हाई और इक्तिसादी बदहाली को फरोग मिला। नाहिल सिलेक्टेड हुकूमत एक बोझ बन चुकी, हुकूमत जबरदस्ती अवाम पर मुसल्लत की गई। 18 अक्टूबर को कराची में यौम शोहदाए कारसाज पर PDM का जलसा अवामी रेफरेंडम साबित होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का बढ़ती महंगाई में कमी के लिए एक्शन प्लान तैयार, अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में कमी के लिए अहम फैसलों का ऐलान कल होगा। टाइगर फोर्स को ज़ख़ीरा अंदोजों की निशानदेही का टास्क सौंपे जाने का इम्कान, टाइगर फोर्स का बड़ा कन्वेंशन बुलाने की हदायत कर दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म ने महंगाई में कमी के लिए हुकूमती इदारों और रियासी वसाइल के भरपूर इस्तेमाल का फैसला कर लिया। इमरान खान ने एक बार फिर टाइगर फोर्स रजाकारों को मैदान में उतारने का फैसला किया है। टाइगर फोर्स को ज़ख़ीरा अंदोजों की निशानदेही का टास्क सौंपे जाने का इम्कान है। वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी यूथ अफेयर्स उस्मान डार से मुशावरत मुकम्मल हो गई है। वज़ीर-ए-आज़म ने टाइगर फोर्स का बड़ा कन्वेंशन बुलाने की हदायत की है। कन्वेंशन आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में मुनक्किद होगा, जिसमें टाइगर फोर्स के जवान शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नौजवानों को हुकूमती एक्शन प्लान पर रहनुमाई और टास्क फ्राहम करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म से गाइडलाइंस मिलते ही उस्मान डार ने कन्वेंशन की तैयारियां शुरू कर दी हैं। शेखुल हदीस मौलाना डॉक्टर आदिल खान को कराची में सुपुर्द खाक कर दिया गया।
نماز جنازہ جامعہ فاروقیہ میں ادا کی گئی، جس میں سیاسی و مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں کے علاوہ معتقدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مولانا عادل خان کی نماز جنازہ بڑے بھائی مولانا عبید اللہ خالد نے پڑھائی۔ جید عالم دین مفتی تقی عثمانی، مفتی محمد رفیع عثمانی، مولانا حنیف جلندری، سینیٹر عبدالغفور حیدری، مولانا راشد سومرو، محتمم جامعہ بنوریہ مفتی نعمان اور حافظ نعیم الرحمان کی قیادت میں جماعت اسلامی کے وفد نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ مولانا عادل شہید کی تدفین جامعہ فاروقیہ میں ان کے والد مولانا سلیم اللہ خان کے پہلو میں کی گئی۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل مولانا طاہر اشرفی نے مولانا عادل کی شہادت ملک دشمنوں کی سازش قرار دیتے ہوئے کہا، تشدد پھیلانے والے اسرائیل اور بھارت کے ایجنٹ ہیں۔ حکومت اور علماء نے مل کر بھارتی سازش ناکام بنائی۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا طاہر اشرفی کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت کو مولانا عادل کو سیکیورٹی فراہم کرنی چاہیے تھی۔ علماء پاکستان کے نظریاتی سرحدوں کے محافظ ہیں۔ یونین کونسل کی سطح تک مذہبی ہم آہنگی کونسل قائم کریں گے۔ 70% سے زائد جو مجرمین ہیں جنہوں نے توہین یا تکفیر کی ہے وہ گرفتار ہو چکے ہیں، باقی بھی جلد گرفتار ہوں گے انشاءاللہ۔ پنجاب کے اندر محرم الحرام کے دوران 22 FIR ہوئی تھی، 22 کے مجرم گرفتار ہو چکے ہیں۔ ہم نہ کسی کو اس ملک میں اصحاب رسول و اہل بیت کی توہین کرنے دیں گے، نہ کسی کو تکفیر کرنے دیں گے، لیکن یہ جو واقعہ ہے کل کا، یہ بڑا واضح اشارے دے رہا ہے کہ بھارت جس کو افغانستان میں ایک بری شکست کا سامنا ہوا، آپ نے تواتر سے یہ چیز دیکھی ہوگی، اور یہ ہماری اطلاعات ہیں کہ بھارت کے اندر بیٹھ کر ان کے تھنک ٹینک 2 چیزوں کو پاکستان میں ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں، ایک پاکستان کی فوج اور ایک پاکستان کا مذہبی طبقہ۔ پچھلے دنوں ٹویٹر پہ ایک ٹرینڈ چلایا گیا ایک مکتبہ فکر کے حوالے سے، اس کی تکفیر کے حوالے سے۔ جب اس کی تفصیلات جمع کی گئی تو پتہ چلا کہ 90% اس ٹرینڈ کو چلانے والے ہندوستان سے تھے، 60 یا 70 پاکستان سے تھے، باقی سارے کے سارے جو تھے وہ ہندوستان سے اور دیگر ممالک سے تھے۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم یونین کونسل کی سطح پر انٹرفیتھ ہارمنی کونسل قائم کر رہے ہیں، جو مرکز تک لے کر جائیں گے، اور جو ربط ہے، ایک گیپ ہے جو اس کو ختم کیا جائے گا علماء کا اور مختلف مذاہب اور مسالک کے لوگوں کا انتظامیہ کے ساتھ، حکومت کے ساتھ۔ متحدہ علماء بورڈ نے اب تک 106 کیسوں کے فیصلے کیے ہیں۔ میں آج آپ کے ذریعے وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی کہتے ہیں پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ کچھ لوگ سازشوں کا حصہ بن کر ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ملک کی وحدت پارا پارا کرنے والی قوتوں کو شکست ہوگی۔ ملتان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ اپوزیشن سے مل کر ترقی ہضم نہیں ہو رہی، اپوزیشن کو ملک کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی، لیکن ان کی رکاوٹوں کے باوجود ملک کی ترقی کا سفر جاری رہے گا۔ ماضی میں حکمرانوں نے ملک کی دولت لوٹی اور بیرون ملک جائیدادیں بنائیں۔ ہماری حکومت کے کسی بھی عہدیدار کا کوئی کرپشن سکینڈل تاحال سامنے نہیں آیا۔ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں اپوزیشن تحریک میں ریاست کو درپیش اصل چیلنج مذہب کارڈ کے استعمال کا ہے۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اپوزیشن کی تحریک میں مدرسے کے بچوں کے ڈنڈا بردار جلوس اور مذہبی جذبات سلگانے کی کوشش ہے۔ اس تحریک سے فرقہ وارانہ کشیدگی میں اضافہ ہوگا۔ تحریک کا پرتشدد ہونا بعید قیاس نہیں۔ کوئی بھی سنجیدہ تجزیہ نگار اس تحریک کو انتشار کا استعارہ ہی سمجھے گا۔ مسلم لیگ نون نے گلگت بلتستان الیکشن کے لیے 18 امیدواروں کا اعلان کر دیا۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی جنرل سیکرٹری احسن اقبال کی جانب سے امیدواروں کا اعلان کیا گیا۔ گلگت بلتستان الیکشن میں پارٹی کے 18 امیدوار حصہ لیں گے۔ کچھ حلقے خالی چھوڑ دیے گئے۔ ذرائع کے مطابق نون لیگ کی حکومت کے خاتمے کے ساتھ ہی سابق وزراء اور اہم شخصیات کی دیگر جماعتوں میں شمولیت کے بعد غیر اہم افراد کو بھی ٹکٹ جاری کرنا پڑے۔
چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کہتے ہیں گلگت بلتستان میں الیکشن منصفانہ اور شفاف ہونے چاہیے. انتخابات میں سب کو آزادانہ طور پر حصہ لینے کا موقع ملنا چاہیے. مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے نگران وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان میر افضل خان نے لاہور میں ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی. چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ گلگت بلتستان پاکستان کی معیشت اور دفاع کے لیے بڑی اہمیت کا حامل اور سی پیک کا گیٹ وے ہے. ہماری جماعت نے ہمیشہ اس علاقے کی اہمیت کو تسلیم کیا. چودھری برادران کا کہنا تھا کہ پاکستان کی سلامتی، دفاع اور اقتصادی ترقی کے لیے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے جسے کسی صورت نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. نگران وزیر اعلیٰ میر افضل خان کا کہنا تھا کہ گلگت بلتستان کو عبوری صوبائی حیثیت دینے کا مطالبہ سب سے پہلے چودھری شجاعت حسین نے پیش کیا تھا. وزیراعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان کہتے ہیں اس سے بڑی بدقسمتی اور بدبختی اور کیا ہو سکتی ہے کہ جس کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے اسے بھی غداروں میں شامل کر لیا گیا. وزیراعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان نے ایک انٹرویو میں کہا کہ FIR درج ہونے کا پتہ چلنے پر بہت دکھ ہوا. PDM کے 3/4 رہنما مودی کے ایجنٹ ہیں تو پاکستان کے وجود پر سوال اٹھتا ہے. وزیراعظم آزاد کشمیر کا کہنا تھا کہ ہمارا مستقبل اور قبلہ پاکستان ہے. پاکستان سے وابستگی اور مضبوط ہوگی. عزم کمزور نہیں ہو سکتا. خواہش ہے کہ سری نگر میں پاکستان کا پرچم لہراؤں. APC میں صرف پاکستان کو آئین کے مطابق چلانے کی بات ہوئی. وزیراعظم نہ ہوتا تو بطور مسلم لیگی رہنما سب سے پہلے جا کر گرفتاری دیتا. مسلم لیگ نون کے منحرف میاں جلیل احمد شرقپوری کہتے ہیں 8 سال PTI کا حصہ رہا. شہباز شریف کے پیغام پر آخری الیکشن میں نون لیگ کی ٹکٹ قبول کی. پارٹی کے فیصلوں سے اختلاف کرنے کا حق ہے. نواز شریف کے دور میں ادارہ منہاج القرآن پر حملہ نہیں بھول سکتے. سیاسی پوزیشن میں نہیں تھا تو تحریک انصاف کی سپورٹ کرنے کا ارادہ کیا، جس کی وجہ میاں نواز شریف صاحب سے کچھ اصولی اختلافات ذہنی طور پہ ہو چکے تھے، جس بنا پر میں سائیڈ پہ ہو گیا. عملی سیاست میں حصہ لینے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہا تھا، خان صاحب کے ویژن کو. ابھی موجودہ انتخابات میں میاں شہباز شریف صاحب کے پیغام پر اور ہمارے علاقے کے سابقہ MNA اور موجودہ MNA رانا تنویر صاحب کے پیغام پر اور دوستوں کے کہنے پر جب میں نے یہ ٹکٹ ایکسپٹ کی تو اس شرط کے اوپر ایکسپٹ کی، اور پیر اختر رسول صاحب بھی گواہ ہیں کہ میں علماء کے ساتھ بھی مشورے میں تھا کہ میں میاں نواز شریف صاحب کا ٹکٹ نہیں لینا. مجھے ذہنی طور پہ کچھ اختلافات ہیں، لیکن پھر سب دوستوں نے کہا کہ جب وہ آپ کو کہہ رہے ہیں اسمبلی کے فلور پہ آپ کو جانے کا اگر موقع ملتا ہے تو آپ نے بات تو اپنی کرنی ہے. اس شرط پر ہی میں نے یہ ٹکٹ قبول کی کہ جو اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ پر کسی پلیٹ فارم میں رہ کے بندہ بہتری کا باعث بن سکتا ہے. اور مسلم لیگ کے پلیٹ فارم پہ اگر میں دوبارہ آیا ہوں تو پورے ادب اور احترام کے ساتھ آیا ہوں، لیکن اگر کسی ایشو کے اوپر قیادت کا کوئی ایسا فیصلہ جو میں سمجھتا ہوں غیر مناسب ہے، مجھے اس سے اختلاف کرنے کا پورا حق ہے اور ہر ایک کو یہ حق ہونا چاہیے. لیکن ابھی جو ایک بدکماش قسم کا آدمی جو پہلے پیپلز پارٹی میں تھا، کونسلر تھا عام، ابھی پھر یہ کافی عرصہ پھر میرے یہ بیگ اٹھاتا رہا، پھر اس کے بعد یہ ابھی رانا صاحب کی وجہ سے یہ MP ہو گیا. لیکن اس کو یہ کس نے جرأت دی وہ میرے جیسے باکردار آدمی کے سامنے میرا راستہ رو. امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں فرعونی نظام آج بھی موجود ہے، اور کون ہے جو اس زمانے کے ابو جہل کو چیلنج کرے. لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سینیٹر سراج الحق کا کہنا تھا ہم اکیلے کچھ بھی نہیں کر سکتے، مل کر ہی جدوجہد کرنا ہوگی. مہنگائی بدامنی کے خلاف تحریک چلائیں گے، نااہل اور نالائق حکومت سے چھٹکارا حاصل کریں گے. میں آپ سب سے یہ مطالبہ کرنے آیا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک خوشحال ملک بن جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم معاشی لحاظ سے بھی ترقی کرے، نئی نسل بھی ترقی کرے اور اخلاق کی میدان میں بھی آگے بڑھے، پاکستان ایک سپر طاقت بنے، تو پھر راستہ یہی ہے کہ آپ سب لوگ جماعت اسلامی پاکستان کا ساتھ دے. لاہور میں 78 روپیہ فی کلو یہ آٹا ہے. غریب آدمی پھر کیا کرے گا؟ میرے پیارے بھائیوں، 105 روپیہ اور 110 روپیہ فی کلو چینی ہے. بجلی کی قیمتوں میں اضافہ، بے روزگاری میں اضافہ، مہنگائی میں اضافہ اور بدامنی میں اضافہ. آج بھی
जनाब इमरान खान साहब ने ऐलान किया है कि मैं महंगाई को ख़त्म करने के लिए टाइगर फोर्स बनाऊंगा। बाबा टाइगर फोर्स बनाने की जरूरत नहीं है। आटे की कीमत 30 रुपए किलो कर ले, चीनी की कीमत 40 रुपए किलो कर ले, दाल की कीमत 20 रुपए किलो कर ले, ताकि लोग इज्जत और शराफत के साथ। वज़ीर दिफा परवेज खट्टर कहते हैं हुकूमत अपोजिशन के जलसे जुलूसों और तहरीक से घबराने वाली नहीं है। जमहूरियत के दावेदारों का असल चेहरा सामने आ चुका है। नौशहरा में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर दिफा परवेज खट्टर ने कहा, तहरीक इंसाफ की हुकूमत को कोई खतरा नहीं, क्योंकि जमहूरियत के दावेदार अपोजिशन का असल चेहरा कौम के सामने आ चुका है। मौलाना फजल रहमान, नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के लिए एहतजाजी तहरीक शुरू कर रहे हैं। अवाम ने मौलाना को मुस्तरद करके असम्बली से बाहर किया। मौलाना इस्लाम के बजाय इस्लामाबाद के लिए अपनी सियासत कर रहे हैं। परवेज खट्टर ने कहा कि हुकूमत अपोजिशन के जलसे जुलूसों और तहरीकों से घबराने वाली नहीं है। इमरान खान किसी को एनआरओ देंगे और ना ही किसी के सामने ब्लैकमेल होंगे। अवामी नेशनल पार्टी के सीनियर नायब सदर अमीर हैदर होती कहते हैं, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस की क़यादत ने जब असम्बलियों से मुस्ताफी होने का फैसला किया तो हमने बलोचिस्तान हुकूमत से नहीं बल्कि असम्बली से भी बाहर आ जाएंगे। अमीर हैदर होती ने ANP के सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आवाम को तो एहसास हो गया, अब सेलेक्टर्स को भी एहसास हो जाना चाहिए कि सेलेक्टेड हुक्मरानों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। पार्टी की सेंट्रल कमेटी ने मुतफिका तौर पर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस में शामिल होने का फैसला किया है। एक मुकम्मल चार्टर बनाएं और कोशिश होगी कि अलायंस में शामिल जमातों को इस पर मुत्तफिक कर सकें। हमारी ये ख्वाहिश नहीं है कि एक हुक्मरान आए और दूसरा जाए। अमीर हैदर होती ने कहा कि जब तक मुल्क में साफ, शफाफ और गैर जानिबदार इंतखाबात नहीं होते, मुल्क में इंतखाबात मुतनाज़ा ही रहेंगे और इन मसाइल के हल के लिए इंतखाबी रिफॉर्म्स की जरूरत है। इंतखाबी रिफॉर्म्स के बाद होने वाले इंतखाबात का मैंडेट सब तस्लीम करेंगे। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर कहते हैं, कोरोना केसेस से बढ़ने पर कराची, इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर में मिनी स्मार्ट लॉकडाउन दोबारा नाफिज किया गया। कामयाबी पहले की तरह आवाम के ताउन के बगैर नामुमकिन है। असद उमर का कहना है कि 6 हफ्ते तक कोरोना केसेस 2% मस्बत रहे। गुज़िश्ता हफ्ते इसमें 2% इजाफा हुआ। कराची, आज़ाद कश्मीर में मिनी स्मार्ट लॉकडाउन दोबारा नाफिज किया। इस्लामाबाद के 3 सेक्टर्स में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया है। मुतासरा इलाकों से कोरोना टेस्ट के लिए नमूने हासिल किए जा रहे हैं। सेक्टर G11-2 और G73 के 2 स्कूल सील कर दिए गए हैं। DC इस्लामाबाद के मुताबिक 32 रेस्टोरेंट्स, 47 दुकानें और एक वर्कशॉप को भी सील किया गया है। रुकन बलोचिस्तान असम्बली और पार्लिमानी सेक्रेटरी बुशरा रिंद भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गई। रुकन बलोचिस्तान असम्बली पार्लिमानी सेक्रेटरी बुशरा रिंद तबीयत खराब होने पर अस्पताल गई। टेस्ट लिए गए तो कोरोना मस्बत आ गया, जिस पर उन्हें अस्पताल दाखिल कर लिया गया। बुशरा रिंद को सैचुरेशन ड्रॉप हो गई है। ICU में ऑक्सीजन पर रखा गया है। तिब्बी इमदाद की फराहमी के बाद तबीयत संभल गई, लेकिन अब भी ICU में ऑब्जर्वेशन पर है। तिब्बी हालत इत्मीनान बख्श है। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 12 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 6570 हो गई। मजीद 666 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस से मरीज 3,18,932 हो गए। 3,03,458 मरीज सेहतियाब, जबकि जेर इलाज मरीजों की तादाद 8,904 है। पाकिस्तान में कोरोना से एक रोज में 12 मरीज इंतकाल कर गए। पंजाब में 2,257, सिंध में 2,549, खैबर पख्तूनख्वा में 1,263, बलोचिस्तान में 146, गिलगित बल्तिस्तान में 89, आज़ाद कश्मीर में 78 और इस्लामाबाद में 188 मरीज इंतकाल कर चुके। 24 घंटों में मजीद 666 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। पंजाब में 1,687, सिंध में 1,40,131, खैबर पख्तूनख्वा में 38,329, बलोचिस्तान में 15,520, गिलगित बल्तिस्तान में 3,924,
اسلام آباد 17,296، آزاد کشمیر میں 3,045 مریض ہو چکے ہیں۔ بات کریں دنیا کی تو دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 10,79,000 ہو گئی، مریضوں کی تعداد 3,76,00,000 ہو گئی، 2,82,00,000 سے زائد مریض صحت یاب ہو چکے۔ موذی کورونا وائرس قابو میں نہ آ سکا، امریکہ اور یورپ میں کورونا کے وار جاری ہے۔ امریکہ میں 2,20,000، برازیل میں 1,50,000، میکسیکو میں 83,642، روس میں 22,600، بھارت میں 1,08,371، ترکی میں 8,778، ایران میں 28,293، افغانستان میں 1,470 اور سعودی عرب میں 5,018 اموات ہو چکی ہیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف سینٹرل پنجاب کے صدر اعجاز احمد چودھری کہتے ہیں مشکل وقت میں بھی عوام کا تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر بھرپور اعتماد ہے۔ ملک میں بار بار باریاں لینے والی اپوزیشن جتنے مرضی جلسے کر لے، ہمارا فوکس پاکستان کو خوشحال بنانا ہے۔ اعجاز احمد چودھری اور علی امتیاز وڑائش نے پتوکی میں کارکنوں سے ملاقات میں خطاب کرتے ہوئے کہا ملک میں باریاں لینے والی اپوزیشن جتنی مرضی جلسے کر لے، ہمارا فوکس پاکستان کو خوشحال بنانا ہے۔ وزیراعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق پاکستانی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے مختلف شعبہ جات میں بہتری لانے کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ پاکستان نے غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر تسلط جموں کشمیر میں ریاستی دہشت گردی، جعلی مقابلوں اور نام نہاد تلاشی و محاصرے کی کارروائیوں میں نہتے کشمیریوں کے ماورائے عدالت قتل کی شدید مذمت کی ہے۔ اسلام آباد میں ایک بیان میں اقوام متحدہ، انسانی حقوق کی تنظیموں اور عالمی ذرائع ابلاغ سمیت عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر تسلط کشمیر میں مسلسل بگڑتی ہوئی صورتحال کا نوٹس لیں۔ بیان میں کہا گیا کہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور جنگی جرائم پر بھارت کا محاسبہ کیا جائے۔ دفتر خارجہ نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ خطے میں پائیدار امن اور استحکام کے لیے اقوام متحدہ کی قرارداد اور کشمیری عوام کے امنگوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے کام کرے۔ سابق وزیر داخلہ سینیٹر رحمان ملک نے انکشاف کیا ہے بھارت کے شہر کرناٹکا اور کیرالا میں داعش کے کیمپ موجود ہیں۔ رحمان ملک نے ایک بیان میں کہا کہ بھارت کے 40 بینک منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں۔ کیا یہ چیز فیٹوف کو نظر نہیں آ رہی؟ مودی سرکار